वेलकम बैक। हेडलाइंस आपने देखी, आपको लिए चलेंगे इस्लामाबाद, जहां वफाकी वजीर बराए इत्तलात और नशरियात फवाद चौधरी न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं की जो रहाई का अमल है वो मुसलसल चल रहा है और अब तक हम तकरीबन पूरी दुनिया में से सैकड़ों जो पाकिस्तानी कैदी हैं वो रिहा हुए हैं, पाकिस्तान वापस आए हैं। ये बहुत ही बड़ी कंट्रीब्यूशन है वज़ीर आज़म साहब की पाकिस्तानियों के लिए, और स्पेशली जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हमारा लेबर तबका जो बाहर जेलों में है उसके लिए बड़ी खुशखबरी है। और इसके साथ साथ अब जो कैदी हमारे कई मुल्कों में हैं जो संगीन जराइम में मुलव्वस नहीं है, उनको वापस लाने का काम काफ़ी तेज़ी से जारी है और हमें उम्मीद है कि ज़्यादातर पाकिस्तानी इंशाअल्लाह ताला जल्द जो है वो वापस आ चुके होंगे। डॉक्टर फैसल SAPM ऑन हेल्थ ने कोविड के फैलाव और वैक्सीनेशन की सूरत हाल पर जो है वो ब्रीफिंग दी है। काबीना को बताया गया कि गुज़श्ता रोज़ 5,25,000 डोजेज एक दिन में लगाई गई, यानी 5.25 लाख जो वैक्सीन हैं वो एक दिन में मुल्क में लगाई गई, जो एक रिकॉर्ड है। और अब तक हम 2 करोड़ लोग जो हैं वो पाकिस्तान में जो वैक्सीनेशन है वो करा चुके हैं। कल इस हवाले से NCOC एक जामे रिपोर्ट भी अपनी जो है वो देगी और इसके से आप अंदाज़ा लगाएंगे कि कितना बड़ा फ़र्क है जब आप वैक्सीन लगवाते हैं और जो नहीं लगवाते उनमें कितना बड़ा फ़र्क है। और इसका जो डाटा है वो NCOC आपके साथ शेयर भी करेगी। और जो इस वक्त सूरत हाल है जो कोविड की, उसमें कराची और खैबर पख्तूनख्वा में जो केसेस हैं वो बड़े हैं। पंजाब में सूरत हाल कंट्रोल में है, लेकिन ज़रूरत है कि हम इसके ऊपर एक जो गौर है वो हम इसके ऊपर रखें, अपने SOPs का ख्याल रखें। और इसमें जो NCOC की ख्वाहिश थी कि 5 दिन की छुट्टियां हों, लेकिन वफाकी काबीना ने 3 दिन की 20, 21 और 22 3 दिन की ईद की छुट्टियां जो हैं वही मंजूर की हैं। काबीना ने समर पे जोर दिया है कि खसूसन जब आप इंडोर हों तो मास्क की पाबंदी करें, इज्तिमात और रश वाली जगहों से हद्दल मकदूर इज्तनाब करें। और जो लोग आप वैक्सीनेशन में रह गए हैं उनको मैं बताना चाहता हूं कि 2 करोड़ लोग जो हैं वो वैक्सीन लगवा चुके हैं। अगर उनको कुछ नहीं हुआ तो आपको भी कुछ नहीं होगा। और दुनिया भर में तकरीबन जो है वो 1.5 अरब लोग से ज़्यादा लोग जो हैं वो वैक्सीनेशन लगवा चुके हैं। लिहाजा आप साजिशी थ्योरियों के ऊपर कान ना धरें और जाएं और जाके वैक्सीन लगवाएं और अपनी भी ज़िंदगी की हिफाजत करें और अपने इर्द गिर्द के लोग जो हैं उनकी ज़िंदगी की भी जो है वो हिफाजत करें। पिछली कैबिनेट मीटिंग में आपको याद होगा कि हमने फैसला किया था कि जो प्रोटोकॉल्स हैं उनको रिव्यू किया जाएगा और तमाम जो लोगों के हिफाजत पे माबूर नफरी है उसका जायज़ा लिया जाएगा। उसके सिलसिले में जो इब्तदाई रिपोर्ट पेश हुई है उससे लग तो यूँ रहा है कि वफाकी काबीना से ज़्यादा प्रोटोकॉल जो थी वो साबका हमारी जो हुक्मरान है अपोजिशन के लीडर्स के पास और जो ब्यूरोक्रेट्स हैं उनके पास थे। तो वफाकी काबीना से कहीं ज़्यादा जो इस वक्त प्रोटोकॉल्स, स्पेशली जो सिक्योरिटी नफरी है, वो दरअसल अपोजिशन के लोगों के पास और साबका ब्यूरोक्रेट्स के पास थे। उनकी जो अब फैसला ये किया गया है उसमें कि अगले हफ्ते में एक जामे रिपोर्ट जो है वो वज़ीर आज़म साहब के सामने लाई जाएगी और उसमें एक जो हमारे इस वक्त के जो स्टैंडर्ड्स हैं उनको रिव्यू किया जा रहा है, कवानीन को रिव्यू किया जा रहा है और इसको रैशनलाइज किया जाएगा, इसको जो सिक्योरिटी है। और इसके नतीजे में जो हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस हैं उनको काफ़ी बड़ी सिक्योरिटी की जो प्रोटोकॉल्स हैं वो वापस मिल जाएंगे। बड़े हमारे रिटायर्ड जज साहिबान ने बेशुमार लोग जो हैं वो अपने पास रखे हुए हैं, रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट्स ने रखे हुए हैं, साबका वज़राए आज़म ने, वज़राए आला ने अपने साथ लोग लगाए हुए हैं। इन सब लोगों को जो है वो बतदरीज वापस लिया जा रहा है और काबीना में भी जो जिन लोगों के पास एक्स्ट्रा सिक्योरिटी है उनके पास वापस जो है वो होगी। लेकिन काबीना में इतना उससे सीरियस ज़्यादा ये है कि जो प्राइवेट लोगों ने जो है वो लिया हुआ है। इसके साथ साथ मानसून शजरकारी के हवाले से वज़ीर आज़म ने कहा है कि हालिया मानसून शजरकारी, ये जो भी मानसून की हमारी शजरकारी आ रही है, ये पाकिस्तान की तारीख की सबसे बड़ी शजरकारी होने जा रही है। 50 करोड़ दरख्त जो हैं वो इंशाल्लाह हम जो PTI के जो सूबे हैं और वफाक में हम लगाएंगे और तमाम जो काबीना के वज़रा हैं, MNAs हैं, MPAs हैं, उनको वज़ीर आज़म ने हदायत की है कि वो तमाम इस शजरकारी की मुहिम में हिस्सा लेंगे और 50 करोड़ दरख्तों का जो हमारा टारगेट है वो इंशाअल्लाह ताला पूरा किया जाएगा।
کابینہ کو نوشہرہ میں ریلوے کی اراضی پر کثیر المنزلہ عمارت کی تعمیر پر بریفنگ دی گئی ہے. ہم ایک ایسٹ مینجمنٹ کمپنی کریٹ کر رہی ہے فیڈرل گورنمنٹ، جس کے نتیجے میں تمام جو وفاقی پراپرٹیز ہیں وہ ایسٹ مینجمنٹ کمپنی کے پاس چلی جائیں گی اور وہ آگے فیصلہ کریں گے کہ اس کو یوٹیلائز کیسے کرنا ہے، اور وہ قانون اس وقت بن رہا ہے اور یہ پراپرٹی بھی اسی طرف جائے گی. اس کے بعد کابینہ کو وفاقی دارالحکومت کے سیکٹر E8 اور E9 میں تجاوزات کو ہٹانے اور گرین ایریاز کی بحالی کے حوالے سے بریفنگ دی گئی ہے. یہاں میں آپ کو یہ بتا دوں کہ وزیراعظم صاحب نے اس کے اوپر بہت اپنی کنسرن کا اظہار کیا ہے کہ 1960 سے 2010 تک اسلام آباد کے شہر کے حجم میں جتنا اضافہ ہوا اتنا اضافہ 2010 سے 2020 کے دوران ہوا. یعنی 1960 اور 2010 کا اضافہ ایک طرف ہے اور 2010 سے 2020 تک کا اضافہ ایک طرف ہے. آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ گرین ایریاز کے اوپر کتنی زیادہ اس کے نتیجے میں جو تجاوزات ہیں وہ بڑی ہیں. آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اسلام آباد کے اوپر آبادی کا کتنا پریشر آیا ہے. لہٰذا اس کے اوپر پرائم منسٹر صاحب نے یہ ہدایت کی ہے کہ کسی قسم کی کوئی بھی جو دباؤ ہے اس کو برداشت نہیں کیا جائے گا. نیوی اور ایئر فورس تک جو ہے ان کو کہا گیا ہے کہ وہ گرین ایریاز سے اپنی جو دیواریں ہیں اور جو انہوں نے اپنے جو کچھ حفاظتی اقدامات کے لیے انہوں نے لگایا ہوا تھا وہ بھی ان کو کہا گیا ہے کہ وہ پیچھے کر دیں، اور انہوں نے اس پہ عمل شروع بھی کر دیا ہے. تو جب نیوی اور ایئر فورس جیسے جو محکمے ہیں ان کو گرین ایریاز کے اوپر اجازت نہیں ہے کہ وہ اپنی جو سیکیورٹی ہے اس کے لیے بھی وہ اپنی اقدامات کر سکیں، تو پھر دوسرے لوگوں کو تو بالکل ہی اجازت دینے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اور اسلام آباد کو ایک تجاوزات فری سٹی بنانے کے لیے ایک بھرپور طریقے سے چیئرمین CDA کو کابینہ نے ہدایت کی ہے کہ وہ مکمل اس کے اوپر عمل درآمد جو ہے وہ کریں اور قانون کا اطلاق جو ہے وہ یکساں کیا جائے. اس کے ساتھ وزیراعظم نے اس بات کے اوپر بھی زور دیا ہے کہ یہ جو VIP کلبز کریٹ ہوتے ہیں اور اس میں عام آدمی جو ہیں ان کو گھسنے کی بھی اجازت نہیں ہوتی، اس کلچر کو ختم کیا جانا چاہیے. اور انہوں نے کہا ہے کہ اس طرح کے اقدامات کریں کہ تمام جو ہمارے وسائل ہیں اس کی جو ڈائریکشن ہے وہ عام آدمی کے لیے ہو اور عام آدمی ان سے فائدہ اٹھا سکے. پاکستان کی مصنوعات کا تحفظ کرنے کے لیے وفاقی کابینہ نے وزارت کامرس کی جانب سے نشاندہی کی جانے والی چند زرعی اور غیر زرعی مصنوعات کی جیوگرافیکل انڈیکیشن رجسٹریشن اینڈ پروٹیکشن ایکٹ 2020 کے تحت رجسٹریشن کی منظوری دی ہے. یہ بہت ہی اہم قانون تھا. 12 سال یہ قانون جو ہے اس پر عمل درآمد ہی نہیں ہوا، جس کے نتیجے میں آپ نے دیکھا کہ ہمارا باسمتی چاول جو تھا وہ اس کو باسمتی چاول جو ہے اس کی رجسٹریشن ہماری انڈیا نے اپنے نام کے اوپر کروا لی. اسی طرح جو پنک سالٹ ہے ہمارا وہ پاکستان کے سے نکلتا ہے لیکن دنیا میں انڈین سالٹ کے نام سے بکنا شروع ہو گیا. اب یہ حکومت اس سارے معاملے کو ریورس کر رہی ہے. الحمدللہ ہم نے اپنی بہت ساری جو ہمارے پیدا ہوتی ہیں جو جیوگرافیکل انڈیکیشن رجسٹریشن اینڈ پروٹیکشن ایکٹ کے تحت چیزیں ان کو ہم نے رجسٹر کروا لیا ہے. اس میں ہم اور اضافہ کر رہے ہیں اور اس کو ہم آگے جو اسپیسیفیکیشن ہے اس کو مطابق جو ہے وہ لے کے جائیں گے. اور ان اقدامات کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان کی جو مخصوص مصنوعات ہیں ان کی شناخت برقرار رہے اور ان کا تحفظ ہو سکے. شپ یارڈ انجینئرنگ ورکس کو فرسٹ رائٹ آف ریفیوزل دینے کا ایجنڈا مؤخر کیا گیا ہے. کابینہ نے پاک فوج کے لیے جاری بنیادی تنخواہ رننگ بیسک پے پر 15% اسپیشل الاؤنس 2021 دینے کی منظوری دی ہے. اس کا میں تھوڑا بیک گراؤنڈ آپ کو یہ بتا دوں کہ 2 سالوں سے فوج کی تنخواہ میں کوئی اضافہ نہیں ہوا. انہوں نے اپنی جو تنخواہیں ہیں ان کو فریز کیا ہوا تھا. جو سول سائیڈ ہے اس میں ایک تو جو الاؤنسز ہیں 25% تک جو ہے وہ الاؤنس ڈسکریشنری الاؤنس دیا گیا سیکریٹریٹ کو. اس کے بعد 10% الاؤنس جو ہے وہ سول ملازمین کو جنرل دیا گیا. اور اس کے الاؤنسز کے مقابلے میں فوج کی تنخواہیں تھیں ان میں اضافہ نہیں ہوا تھا. لہٰذا اس کو برابر لانے کے لیے فوج کی جو تنخواہیں ہیں ان کو 2 سال بعد ان کو اسپیشل الاؤنس جو ہے وہ 25% تک دیا جا رہا ہے. اس وقت اس میں رینجرز اور FC شامل نہیں ہے، لیکن اب وزیر اعظم صاحب نے یہ ہدایت کی ہے کہ رینجرز اور FC کو بھی اس میں شامل کرنے کے لیے ڈسکشن جو ہے وہ کی جائے. اور اب اس کے اوپر وزارت خزانہ اور وزارت داخلہ کا ایک سیشن جو ہیں وہ ہوں گے اور امید ہے کہ ان کی تنخواہوں میں بھی جو ہے وہ اضافے کا امکان ہے. اسی طریقے سے
وفاقی کابینہ نے پولینڈ، آسٹریلیا، فرانس، چیک ریپبلک، بوڈاپیسٹ اور ترکی سے میوچل لیگل اسسٹنس کے حوالے سے موصول شدہ درخواستوں کو منظور کرتے ہوئے ان درخواستوں کو متعلقہ قانون نافذ کرنے والے اداروں کو بھجوانے کی منظوری دی ہے۔ علیم عادل شیخ صاحب جو قائد حزب